بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أما بعد جناب محترم پیارے بھائیو آج میں آپ کو قوت با کے لیے اور مردانہ کمزوری کے لیے اور اعصابی طاقت کے لیے ایک تحفہ پیش کرنے لگا ہوں ادراکی مدبر اس کا طریقہ یہ ہے ادراکی بنانے کا کہ آپ 1 کلو نمک لے لیں اور اس کے اندر 1 تولہ 10 گرام سمل فارس سفید پاؤڈر کر کے شامل کریں نمک ڈلی والا ہونا چاہیے اور ہاتھ سے کوٹا ہوا نہ کہ بازار کا نمک ہو بازار سے پرچیز کریں پیسا ہوا نہیں ڈالی والا صاف ستھرا پنک سالڈر لے کے آئیں جس کے اندر پتھر بھی نہ ہو اس کو ہاتھ سے کوٹیں سملفار سفید کو کھل کیجئے پاؤڈر مسلے پاؤڈر تیار کریں اور دونوں کو مکس کر لیں یہ آپ کا تا حیات ایک فارمولا تیار ہو گیا جس کو آپ دوسری زبان میں دابو کہہ سکتے دابو بن گیا ٹھیک ہے یہ تا حیات ہے یہ ضائع نہیں ہو سکتا اس کی طاقت کم نہیں ہو سکتی اب آپ اس کے اندر جناب کچلا مدبر کریں ادراکی لے لیں پہلے اس کو صاف کریں ادراکی کو موٹے موٹے صاف ستھرے دانے ڈالیں ڈال کے جیسے دانے بنے جاتے ہیں اس طرح سے اس کی بنائی کریں جب کچلا پھول جائے اسے فوراً طور کے اوپر گرائنڈ کر لیں کیونکہ وہ گرائنڈ ہوئے گا وہ آپ سے کوٹا نہیں جا سکتا کیونکہ آج کل کے حکیم صاحبان بہت نازک المزاج ہیں وہ جناب نہیں محنت کر سکتے ہم لوگوں نے کوٹا ہوا یہ مگر آپ اس کو گرائنڈ کریں اور پاؤڈر بنا لیں یہ آپ کا کچلا مدبر تیار ہے اس کی خوراک 125 mg سے لے کے 250 mg تک ہے صحیح ٹھیک ہے جی عمر کا لحاظ کرتے ہوئے عمر کو دیکھیں یہ طبیب کی تشخیص ہے کہ پیشنٹ کو کتنی مقدار دینی ہے اعصاب کے لیے دبا کے لیے یا اپنی مثال آپ ہے زبردست بہت شکریہ جناب اللہ حافظ آج کے لیے آپ میرا تحفہ قبول کیجیے آمین اوکے